बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अमरीन शाम अपने चैनल लाइफ स्टाइल विद अमरीन शाम के साथ एक दफ़ा फिर हाज़िर हूँ। आज जो मैं आप लोगों के साथ वीडियो शेयर कर रही हूँ वो मेरी ज़िंदगी की पूरी शुरू से लेकर बचपन की पिक्चर से लेकर और आखिर तक की पिक्चर्स हैं। और जी आई होप कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। एक छोटी सी कोशिश की है अपने बचपन से लेकर अपनी आज तक की ज़िंदगी को दिखाने के लिए। कुछ चीज़ें अभी भी मिसिंग है क्योंकि पिक्चर निकालना थोड़ी सी मुश्किल होती है। जी मेरी सबसे पहली जो अजीम हस्ती है वो मेरी माँ है। और मेरी माँ की जो पिक्चर है शादी वाले दिन की, मेरे अब्बू की भी पिक्चर थी लेकिन अभी वीडियो के लिए मिल नहीं रही थी मुझे, हालांकि वो रखी हुई थी। अब्बू और अम्मी की दोनों की पिक्चर एक साथ वीडियो बनाई थी मैंने। तो ये जी देखें दुल्हन मेरी अम्मा जो है वो माशाल्लाह बड़ी प्यारी लग रही थी। इनका जोड़ा बड़े अरसे तक मेरे पास रहा है। बचपन में मुझे बड़ा पसंद था इनका रेड साटन का जोड़ा था। और ये अम्मी अब्बू की पिक्चर है क्योंकि हम लोगों का बचपन जो है वो हैदराबाद के एक छोटे से 16 किलोमीटर दूर टंडोजाम में रहा है। मेरा बचपन वहीं का है। तो ये मेरे फादर और मेरे अम्मी और अब्बू और मेरे बड़े वाले रेहान भाई जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, अल्लाह पाक उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फ़रमाए। और मेरे अब्बू भी इस दुनिया में नहीं है, लेकिन मेरे अब्बू के साथ जो मेरी यादें हैं वो बेइंतहा खूबसूरत हैं। मैं अपने अब्बा की बहुत लाडली हुआ करती थी क्योंकि सबसे छोटी थी। तो ये अम्मी अब्बू मैं और मेरा भाई फरहान जो कि मेरी एक सिस्टर के साथ जुड़वा है, लेकिन लोग इसको मेरे साथ ज़्यादातर जुड़वा बोलते थे। और ये चीज़ बचपन की यादें देख के ना बड़ा एक सुकून सा मिलता है ना कि कितना खूबसूरत होता है बचपन। काश कि हम कभी बड़े ही ना होते और हमारा वो बचपन जो है वो खूबसूरत तरीन बचपन आजकल के दौर के बच्चों का बचपन नहीं होता है। हम लोगों का बचपन बहुत अच्छा था। तो मैं तो खैर बहुत मज़े से मैंने तकरीबन सारे गेम्स ही खेले, कंचे, गिल्ली डंडा और मतलब जितने भी फेमस लंगड़ी पाला, छुपन छुपाई, चोर सिपाही, खो खो, वॉट एवर जो जो गेम्स होते थे उस ज़माने में। तो ये जी मेरी बिस्मिल्लाह की है। ये मैं और मेरी कज़न है, चचा की बेटी और चचा का बेटा जो सबसे आगे है। और ये मैं और जो मेरी कज़न है ये हम लंगोटिया यार हैं। मतलब हम लोगों का एक ही साल की पैदाइश है और बस कुछ महीनों का फ़र्क है। फाजला ये मेरी चची की बेटी है और मैं उस साइड वाली लेफ़्ट साइड वाली थी। ये जी मेरी फुप्पो जान है, मेरे सारे कज़न्स हैं, भाई हैं, बहनें हैं। और ये भी हम लोगों के बचपन की एक यादगार है। चचा पहली दफ़ा दुबई से वहाँ सऊदीया से आए थे। ये जी किसाना मोरी मैं जो हूँ अपने भाई की गोद में टंगी हुई हूँ दरख्त के ऊपर छोटी सी। और ये शायद भाई और ये मेरे कज़न्स वगैरह ये सब कराची से आए हुए थे, तो हम लोग किसाना मोरी गए थे और बहुत अच्छी तरीके से मुझे याद है ये बचपन की पिक्चर्स। मैं अपने बचपन को रिकॉल कर रही हूँ, मुझे इतना कोई खुशी मिल रही है अंदर से। आई होप कि आप लोगों को भी अपने बचपन की बहुत सारी यादें जो है वो अच्छी लगती होंगी। अगर आपको अच्छी लगती हैं कोई भी ऐसा यादगार टाइम है तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा मुझे। ये मेरी भाभी भी है और ये मेरे कज़न दोनों हैं। बचपन की तस्वीर है सबा और अहमद। और अहमद को तो बहुत शौक़ था पिक्चर्स खिंचवाने का। कोई भी पिक्चर जो है अहमद के बगैर नामुमकिन होती थी। वो तमाम पिक्चर्स में होता था। हमारी बचपन की जितनी पिक्चर्स हैं उन सब में हैं। और ये जी सबसे आगे बैठी हुई छोटे बालों वाली मैं। और ये है मेरे चारों भाई माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह पाक 3 भाइयों को तो अभी ज़िंदगी दे। मेरे जो बड़े वाले भाई जो अजरक पहने वो दुनिया में नहीं है, अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद करें, आमीन सुम्मा आमीन। और माशाल्लाह जी ये है मेरी पूरी फैमिली। भाई का निकाह था और ये मेरी भाभी हैं और अम्मी अब्बू बहन दोनों बहनें चारों भाई हम और मुझ समेत मैं जी गरारे में बैठी हूँ अब्बू के साथ। ब्लू टर्कॉइस कलर का जो है वो गरारा पहनी हुई हूँ, पीछे बहन बहनोई और तीनों भाई हैं। साथ में साइड पर जो है वो मेरी बड़ी सिस्टर हैं। और इनके घर पे भी मैं व्लॉग बना चुकी हूँ जो अभी शादी के दौरान मैंने बनाया था। मेरी पिछली वीडियोस में आप देख सकते हैं जो शादी का व्लॉग था कराची वाला वो है। तो ये भाई हमारे घर की जो है भाइयों में पहली शादी थी, नहीं सॉरी सेकंड शादी थी। पहली भाई की शादी जो है वो इनके निकाह के बाद हो चुकी थी। अच्छा जी तो ये अब देखें ये है मेरी स्कूल की फ्रेंड। और पिक्चर थोड़ी सी आगे पीछे हो गई कोई बात नहीं, लेकिन आई होप कि आप लोग एंजॉय कर रहे होंगे मेरी मेमोरीज़ को देख के भाई के निकाह की।
دوران کی پکچر ہے، کیونکہ پہلے بھائی کا نکاح ہوا تھا اور بعد میں تقریباً رخصتی ہوئی تھی 6-7 مہینے کے بعد جا کے۔ تو جی بہت ساری میموریز تو میرے پاس بہت ہیں، کیونکہ مجھے اچھا لگتا ہے اپنے پرانے بچپن کی پکچرز کو اور سب چیزوں کی پکچرز کو سنبھال کے رکھنا۔ ایک میں ہی ہوں واحد جن کے پاس پکچرز ہے ابھی تک، تو یہ میری بھابھی ہے۔ اور یہ جی پکچر میری برتھ ڈے کی ہے۔ ایکچولی ایسا ہوتا تھا کہ میری برتھ ڈے، یہ حمیرہ ہے جو میری بیسٹ پھپھو کی بیٹی ہے، اور یہ جی یہ ہم لوگ تو ایسے تھے کہ بس یہ حیدرآباد اور کراچی ایسے آتے آتے تھے ہم جیسے پتہ نہیں کیا ہے۔ تو یہ میری برتھ ڈے جی، برتھ ڈے میں بچپن سے لے کر میری مما نے، میری اماں جان نے جو ہے وہ میری امی نے ہر دفعہ منائی ہے، تو مجھے آج تک عادت ہے۔ میری آج بھی اگر برتھ ڈے نہ منائی جائے تو میرا بہت بڑا منہ بن جاتا ہے۔ تو بھلے چاہے ایک پیسٹری کاٹوں، لیکن میری پیسٹری کٹنی چاہیے، میرا کیک کٹنا چاہیے۔ مجھے بچپن سے میری اماں نے جو ہے نا وہ اتنی بری عادت ڈالی ہوئی ہے، اسپیشلی میری برتھ ڈے آج بھی میں کرتی ہوں۔ لیکن یہ ہے کہ بس عادت پڑی ہوئی ہے۔ اچھا جی، یہ والی پکچر میری کوئٹہ کی ہے، ہم لوگ گئے تھے کوئٹہ شادی میں، تو یہ والی پکچر جو ہے میری پسندیدہ پکچر ہے۔ آئی ڈونٹ نو کیوں، لیکن بس اچھی لگتی ہے مجھے اپنی یہ پکچر، بہت سنبھال کے رکھی ہے، حالانکہ کافی خراب ہوئی، بہت عرصے تک کبرڈ میں رہی۔ یہ جی میری بھتیجی ہے دعا۔ مجھے بہت شوق تھا، پہلے تو کیمرہ ہوتے تھے تو ظاہر سی بات ہے فلم ڈیولپ کروانا پڑتی تھی، تو یہ میں اس کی پکچرز لیتی رہتی تھی اکثر۔ یہ گھر کی سب سے پہلی بچی تھی اور میری موسٹ فیوریٹ بچی، اور بھتیجی میری ماشاءاللہ اب تو شادی ہو گئی، اس کے اللہ پاک جو ہے وہ اس کو خوشیاں دکھائے۔ یہ جی میری کالج کی پکچر ہے، اور کالج میں جی بڑی دبلی پتلی سی ہوا کرتی تھی میں۔ اور یہ میری فرینڈ ہیں کالج کی، حنان اور میں ہوں، پری ہے۔ حنان، ہم لوگ آج بھی، ہم کالج کی فرینڈز آپس میں آج بھی دوست ہیں، ہم اتنے سال گزرنے کے باوجود جو ہے وہ ہم آپس میں ہماری بات چیت ضرور ہوتی ہے۔ اور حنان جو ہے وہ تو یہاں پہ ابھی نہیں ہے پاکستان میں، لیکن یہ کہ آل ٹوگیدر ماشاءاللہ جو ہے وہ سبھی بہت پریشیس ٹائم تھا، بہت مزے کا ٹائم گزرا تھا، اور بہت ہی کوئی اچھی میموریز ہیں، بہت ہی اچھی لائف تھی۔ میرا کام ہی یہی تھا بس جا کے پیریڈس میں کینٹین میں جا کے کھڑے ہو جانا اور چھولے کی چاٹ کھانا اور سموسے کھانا، یہ میرا سب سے پہلا کام ہوتا تھا جیسے ہی میرے پیریڈس مارننگ کے ختم ہوتے تھے۔ یہ جی چھٹی کے ٹائم کی جو ہے یہ پکچر ہے، تھوڑی سی دھندلا رہی ہے، آئی ڈونٹ نو کیوں دھندلا رہی ہیں پکچرز، پتہ نہیں کیوں پکچرز بلر ہو رہی ہیں، آئی ڈونٹ نو کیوں ہو رہی ہیں، حالانکہ پکچرز لیتے ہوئے تو صحیح تھی۔ یہ جی دعا کی برتھ ڈے تھی، اور یہ دعا کی برتھ ڈے کی ہے۔ کچھ پکچرز جو ہے وہ رینڈم آ رہی ہیں، آئی ڈونٹ نو، کیونکہ وہ ایک ساتھ ہی بنی ہوئی ہے، اس سے کمپائل کی ہوئی ہے میں نے ویڈیو میں، تو وہ ایک ساتھ آ رہی ہیں، تو کوئی بات نہیں، اگنور کیجیے گا۔ لیکن یہ ہے کہ میموری اپنی شیئر کرنا جو ہے وہ، ایک تو یہ بھی تھا کہ ایک یوٹیوب پہ میری میموری جو ہے وہ سیو ہو جائے گی۔ اور یہ جی حنان کی برتھ ڈے تھی، ہم نے کالج میں کی تھی، سب نے مل کے، ساری فرینڈس نے، تو جی بس یہ اسی کی پکچرز ہیں۔ ہم پہلی دفعہ ہی کیمرہ لے کے گئے تھے کالج میں، اور پہلی دفعہ کی ہی یہ پکچرز ہم لوگوں نے بنائی ہوئی ہے۔ اور فری، حنان اینڈ میں، یعنی کہ امرین احتشام، اب کی امرین احتشام، اس ٹائم امرین ہی تھی، امرین فاطمہ تھی۔ اچھا جی، یہ ساری ایک ہی دن کی اکثر میں پکچرز ہیں میری، میں اسکول کی پکچر بھی ڈالتی اپنی، لیکن وہ ابھی اس ٹائم مل نہیں رہی تھی ویڈیو میں، تو کبھی اور زندگی میں موقع ملا تو اپنی میموری کو ضرور شیئر کروں گی۔ کچھ ابھی بھی چیزیں رہ جاتی ہیں تو وہ میں ضرور شیئر کروں گی۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو بور نہ کر رہی ہو، اگر بور کر رہی ہو تو کوئی بات نہیں، اسکرال کر دیجیے گا۔ لیکن چلیں، کبھی کبھی انسان کی میموریز بھی دیکھنا چاہیے، اس سے کیا ہوتا ہے آپ کی اپنی میموری ریکال ہو جاتی ہیں، اور اپنا بچپن اور اپنی چیزوں کو یاد کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ وہ میموریز ہیں جس میں آپ کو کوئی فکر نہیں ہوتی تھی، اور بالکل آپ جو ہے وہ بنداس ہوتے تھے، آپ نے کوئی فکر فاقہ کچھ نہیں ہوتا تھا۔ یہ جی ساری وہی برتھ ڈے کی پکچرز ہیں، اور یہ ہے جی دعا ڈاکٹر عظمیٰ جاوید، یہ ماشاءاللہ ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہیں کراچی میں، اور
یہ بہن کی دیور کی شادی تھی، اس کی مہندی کی پکچرز ہے، جو کہ یہ جی میری سسٹر فرح. اور آئی ڈونٹ نو پکچرز جو ہے وہ بلر کیوں ہو رہی ہیں، آئی ڈونٹ نو. یہ میری 19 برتھ ڈے ہوئی تھی، تو یہ میرے اسکول کی فرینڈز ہیں، یہ ان کے ساتھ تھی. اب میں نے آپ کو بتایا نا کہ میں اپنی برتھ ڈے جو ہے وہ ضرور سیلیبریٹ کرتی تھی. میری امی نے جو ہے مجھے بچپن سے عادت ڈالی ہوئی تھی، پہلے کیک خود بیک کرتی تھی میرے لیے. اور یہ جی میری پہلی اولاد یوان، اور یہ میرا بڑا بیٹا ہے، اور ڈیفینیٹلی میموری میں یہ بھی آتا ہے. اور یہ میرا چھوٹا بیٹا ہے اذلان، اس کو تو آپ بہت دفعہ دیکھ چکے ہیں میرے بلاگ میں بھی. اور یہ ہے جی دونوں اذلان اینڈ یوان. اور ہی از مائی فیملی، مائی پریشیس تھنگ، مائی لائف لائن. اللہ پاک زندگی دے، اللہ پاک ہم لوگوں کی جوڑی کو سلامت رکھے، آمین ثم آمین. آپ تمام لوگوں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میرا